سونے نے سونے نبی دے یار بڑے سونے نے سارے صحابہ وچوں چار بڑے سونے نے سارے صحابہ وچوں چار بڑے سونے میں تے نعرہ میں تے نعرہ میں تے نعرہ حق چار یار لاواں گا الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل صدق اللہ العلی العظیم۔ حجۃ العلم حضرت علامہ مشہدی صاحب قبلہ مدظ العالی، مشائخ علماء ملت اسلامیہ، قابل احترام بزرگوں اور دوستو، اتنا وقت نہیں ہے کہ میں اپنے تمام علماء کے حوالے سے گفتگو کر سکوں، ان کے اسماء سے ان کے حضور میں ایک شعر نظر ہے، تلاش ماہ کے درشی پڑھی، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن جود والکرم وعلی برک سلیم، شکار ماہ کے تسخیر آفتاب کروں، کسے میں ترک کروں، کس کا انتخاب کروں۔ انتہائی کامیاب بزم ہے یہ، اللہ تعالیٰ اس بزم کو ملت اسلامیہ کے لیے ایک احساس اور بنیاد بنا دے۔ میں صرف یہاں کے حالات نہیں دیکھ رہا ہوں، بلکہ اس وقت پوری دنیا میں جو صورتحال ہے ہماری، وہ انتہائی چیلنجنگ ہے، انتہائی دشوار گزار ہے۔ سیاسی اعتبار سے، پاور کے اعتبار سے، طاقت کے اعتبار سے پوری دنیا دو حصوں پہ تقسیم ہو چکی ہے۔ ایک طبقہ وہ ہے جہاں روافض غالب ہیں، ایران ہے، عراق ہے، سیریا ہے، لبنان ہے، آبادی کے اعتبار سے بحرین ہے، یہاں شیعیت غالب ہے، اور بقیہ علاقوں میں خارجیت غالب ہے۔ المیہ یہ ہے کہ میڈیا شیعہ اور سنی کی جنگ قرار دے رہا ہے، حالانکہ دنیا میں شیعہ اور سنی کی جنگ کہیں بھی نہیں ہے، خارجیت اور رافضیت کی جنگ ہے یہ۔ اس لیے کہ رافضی وہ ہے جو اہل بیت پاک کو مانتا ہے مگر صحابہ کا انکار کرتا ہے، اور خارجی وہ ہے جو دونوں کا انکار کرتا ہے۔ اور المیہ یہ ہے کہ ہم بہت خاموشی کے ساتھ اس اصطلاح کو باضابطہ قبول کر رہے ہیں، اس پروپیگنڈے کو، کہ یہ شیعہ اور سنی جنگ ہے۔ دنیا میں کہیں بھی شیعہ اور سنی جنگ نہیں ہے، یہ سیاسی جنگ جو بھی ہے خارجیت کی اور شیعیت کی جنگ ہے۔ اس بات کا مکمل طور پہ ہماری طرف سے اظہار ہونا چاہیے کہ جو لوگ داعش کے نام پر جنگ کر رہے ہیں، جو لوگ آئسس کے نام پر جنگ کر رہے ہیں، وہ یقیناً سنی نہیں ہیں۔ انہیں سنی بنا کے پیش کیا جا رہا ہے تاکہ ملت اسلامیہ دو حصوں پہ تقسیم ہو جائے۔ اور المیہ یہ ہے ہمارا کہ ہم 90% اکثریت ہیں پوری دنیا میں، مگر ہمارا کوئی سیاسی وجود نہیں ہے۔ یہ ہمارے علماء پاکستان ماشاءاللہ ہمارے سروں کے تاج ہیں۔ میں بھی پاکستان کا دورہ کر کے آیا ہوں، مجھے بے پناہ افسوس ہے کہ دیواروں پر حضرت میں بھول جاؤں گا، آئندہ احتیاط کی درشی پڑھی، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دیواروں پر علماء جلوہ گر ہیں۔ میلاد النبی کا پروگرام گزر چکا تھا، بڑی بڑی تصاویر کے ساتھ، پہلے یہ تصاویر جو شائع ہوتی تھیں پوسٹرز میں، وہ فلمی اداکاروں کی ہوتی تھیں، اور اب عالمی کے علماء کی لمبی لمبی تصاویر، ان کے ساتھ ساتھ لیڈروں کی تصاویر میلاد النبی کے حوالے سے۔ میلاد النبی کو باضابطہ بطور سیاست استعمال کیا جا رہا ہے، لیکن سیاست میں ہمارا کہیں کوئی دخل نہیں ہے۔ پوری پارلیمنٹ میں ایک بھی ایسا سنی نہیں ہے جس کو ہم باضابطہ سنی کہہ سکیں، آپ اندازہ فرمائیے صورتحال ہے۔ غلبہ ان کا ہے، مدارس ان کے ہیں، 26,000 مدارس میں، ہمارے مدارس کی تعداد صرف 10,000 ہے، اور وہ بھی 10,000 وہ مدرسے ہیں جو ان کے 10 مدرسوں میں رکھے جا سکتے ہیں۔ صرف جلسے کافی نہیں ہیں علماء ملت اسلامیہ اور ساتھیوں، ہمیں ورک کرنا ہے، تعلیم کے میدان میں، علم کے میدان میں، میڈیا کے میدان میں، سیاست کے میدان میں، اور ہمیں یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم خلفائے راشدین کے ماننے ہی والے نہیں ہیں، ان کے نقوش قدم پہ چلنے والے ہیں۔ جناب صدیق اکبر کی مقدس زندگی آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے،
کتنے چیلنجز تھے ان کے سامنے. اگر وہ نہ ہوتے خلیفہ اول, اگر وہ نہ ہوتے سب سے افضل, اگر وہ نہ ہوتے رفیق غارو رفیق مدار, اگر وہ نہ ہوتے رفیق جنہ, اگر وہ نہ ہوتے سرور کائنات محمد عربی کے مقدس نظام کے بعد وفات کے بعد وصال کے بعد دین کی کمان سنبھالنے والے, تو آج دین یہاں نہیں ہوتا. جتنے فتنے ہمارے سامنے تھے, جتنی دشواریاں ملت اسلامیوں کو پیش آ رہی تھیں, دین وہیں ختم ہو گیا ہوتا اگر صدیق نہ ہوتے. ان کے فضائل بے پناہ ہیں الحمدللہ, اور یہ علماء فضائل کے ماہر ہیں, مصنفین کتاب ہیں جناب صدیق کی حیات طیبہ کے اوپر. مگر تاریخی اعتبار سے جو بات بے پناہ اہم ہے اسے واضح کرنا ضروری, کہ آج جو اسلام ہم تک پہنچا ہے, جو عقیدہ ہم تک پہنچا ہے, جو مسلک ہم تک پہنچا ہے, جو دین ہم تک پہنچا ہے, جو عرفان خداوندی ہم تک پہنچا ہے, جو نظام ہم تک پہنچا ہے, جو آئین ہم تک پہنچا ہے, یہ صدقہ ہے جناب صدیق اکبر کا. زندہ رہے تو انہوں نے نبی کی نبوت کا ساتھ دیا, اور وصال فرمانے کے بعد نبی کے انہوں نے ان کے نظام کا ساتھ دیا, ان کے آئین کو باقی رکھا, ان کے طرز زندگی کو باقی رکھا, ان تمام چیلنجوں کا تنہا مقابلہ کیا جو اس وقت پیش آ گئے تھے. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کتنا مشکل دور تھا, کتنا دشوار دور تھا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کا. عالم یہ ہے, آخری خطبہ اپنی نگاہوں کے سامنے اپنے رکھیں, میرے آقا حضور تاجدار دو عالم سرور کائنات محمد رسول اللہ خطبہ حجۃ الوداع دے رہے ہیں. خطبہ حجۃ الوداع میں آپ آخری بات جو ارشاد فرماتے ہیں وہ یہ ہے کہ اے لوگو, اگر کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ میرے اللہ نے جو دین مجھے دیا تھا, جو امانت دی تھی, میں نے اسے تم تک پہنچا دیا, کیا اس بات کے گواہ ہو؟ اللہ کے رسول صحابہ سے گواہ, 1,24,000 صحابہ سے, وہ صحابہ جن کی تعریف قرآن نے کی ہے, وہ صحابہ جن کی عظمت قرآن نے بیان کی ہے, اور وہ صحابہ جن کی عظمت تورات و انجیل میں پہلے ہی بیان کی جا چکی ہے. ذالک مثلہم فی التوراۃ مثلہم فی الانجیل. آپ اندازہ فرمائیں کتنے عظیم ہیں یہ صحابہ, اور ان تمام صحابہ میں متفق علیہ طور پر چار صحابہ سب سے افضل ہیں, ان میں سب سے افضل صدیق اکبر ہیں, عمر فاروق, عثمان غنی, علی مرتضیٰ. یہ ہماری ترتیب ہے, یہ ترتیب صرف ہمارے عقیدہ کی ترتیب نہیں, ہمارے عقیدے کی ترتیب ہے. اس فرق کو اچھی طرح محسوس کریں, عقیدت اور عقیدے میں بڑا فرق ہوتا ہے. ممکن ہے آپ اسے ہماری جذباتی عقیدت کا نام دیں, نہیں, یہ ہمارے عقیدے کی ترتیب ہے, اور جو بھی اس ترتیب سے اختلاف کرے گا وہ یقیناً ہمارا نہیں ہوگا. یہ ایک ایسا متفقہ مسئلہ ہے کہ جس میں یقینی طور پر, اور ہم وہ اختلاف, وہ ترتیب کیسی بھی ہو, یعنی اب عالم یہ ہے کہ کہنا یہ شروع کر دیا ہے ظالموں نے, اللہ انہیں عقل و ہدایت عطا فرمائے, کہ صدیق اکبر سیاسی اعتبار سے افضل ہیں اس لیے کہ ان کا انتخاب ہوا تھا. حقیقی افضلیت جناب مولا کائنات کو ہے. میرے صدیق سیاسی اعتبار سے بھی افضل ہیں اور حقیقی اعتبار سے بھی افضل ہیں. رسول پاک نے ان کو مسلح سیاسی اعتبار سے نہیں دیا تھا, سرور کائنات نے اپنے اشارات میں باضابطہ ان کو خلافت کی حیثیت سیاسی اعتبار سے نہیں دی تھی. میرے آقا حضور تاجدار دو عالم سرور کائنات محمد الرسول اللہ نے جو مقام و مرتبہ دیا ہے وہ سیاسی مرتبہ نہیں تھا. پھر سیاست کا لفظ تم آج کے ماحول میں استعمال کر رہے ہو, اسلام میں سیاست اور دین میں کوئی فرق نہیں ہے. جو ہماری سیاست ہے وہی ہمارا عقیدہ ہے, جو ہماری سیاست ہے وہی ہمارا دین ہے, جو ہماری سیاست ہے وہی ہماری محبت ہے. اگر تم تسلیم کرتے ہو کہ وہ سیاسی اعتبار سے افضل ہیں تو ماننا پڑے گا کہ عقیدے کے اعتبار سے افضل ہیں اور دین کے اعتبار سے. میرے آقا کے دور میں سیاست اور دین میں کوئی فرق نہیں تھا, وہ ایک تھا. یہ تم نے تقسیم آج کے دور میں کی, آج کی یہ جاہل احمق اور انتہائی بددیانت سیاست کے بارے میں, وہ سیاست اور تھی, خلفائے راشدین کی سیاست جن کی بنیاد پہ ہم خلفائے سید الراشدین ہیں, وہ تمام خلفاء کے سردار. میں اپنی طرف سے کوئی بات کہوں تو شاید آپ یہ کہیں کہ یہ مبالغہ ہوگا. جناب مولا کائنات جن کی عظمتوں کا دم بھرتے ہو, جن کی بزرگی کو مانتے ہو, انہوں نے درجنوں احادیث میں جناب صدیق اکبر کو افضل قرار دیا. یہاں تک کہا ہے انہوں نے کہ جو شخص مجھے ابو بکر سے افضل سمجھے لجلتہ حد المفتری, میں اس سے مفتری کا کوڑا لگاؤں گا. یعنی اگر کوئی شخص مولا کائنات کہہ رہے ہیں ان سے محبت کرتے ہو نا, اسد اللہ الغالب سے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جو مجھے افضل کہے صدیق سے میں اس پہ جھوٹا الزام لگانے والے کے کوڑا لگاؤں گا, میں اسے حد جاری کروں گا, اس کے پاس شرعی حد جاری کروں گا. حد المفتری شرعی حد ہے. آپ اندازہ فرمائیں یہ منصب تھا, یہ طریقہ تھا.
جس کو جناب مولائے کائنات نے اسد اللہ غالب نے افضل سمجھا ہو اور درجنوں مقامات ان کی افضلیت کا اقرار فرمایا ہو، خود شیعہ کتب سے بھی یہ ثابت ہیں، ان کو تم مفضول کہنے والے، جنہیں قرآن نے افضل کہا ہو، اول الفضل کہہ کر کے ان کی افضلیت کا ہے، صرف وہ ذات ہے جس کو قرآن نے اول الفضل کہا ہے، صرف وہ ذات ہے جس کی صحابیت کا اعلان قرآن نے کیا ہے، ان کی صحابیت کا انکار، ان کی فضیلت کا انکار یقینی اور لازمی طور پہ بغاوت ہے دین سے، بغاوت ہے صراط مستقیم سے، بغاوت ہے نظام مصطفیٰ سے۔ دلی کی جامع مسجد میں حضرت مرزا مظہر جانا رحمۃ اللہ بیٹھے ہوئے ہیں، بہت عظیم بزرگ ہیں۔ ایک شخص پوچھتا اور کہتا ہے جناب صدیق افضل ہیں یا جناب مولا کائنات؟ تو انہوں نے فرمایا میاں جس کا فیصلہ قرآن نے کر دیا ہو میں کون کرنے والا ہوں، اولو الفضل قرآن نے کہا ہے۔ وہ شخص بدعقیدہ تھا، اس نے انہیں گولی مار دی، اس زمانے میں اتنا ترقی یافتہ پسٹل نہیں تھا، تمنچا ہوا کرتا تھا، گولی لگی زخمی ہو گئے۔ اور کسی نے پوچھا کیا طبیعت؟ کہا کہ سوراخ تو پہلے ہی بھی دل میں بہت سے تھے، ایک نئے سوراخ کا اضافہ ہو گیا، کوئی نئی بات نہیں، البتہ بارود کی بدبو بہت پریشان ہے، بہت نازک مزاج تھے، اللہ کے ولی تھے، بارود کی بدبو بہت پریشان، اور اس کے بعد شہید ہو گئے، وہ شہید مسلک اہل سنت ہیں، وہ شہید افضلیت صدیق اکبر ہیں، اسی بنیاد انہیں شہید کیا گیا تھا۔ بہر کیف تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جناب صدیق اکبر کی افضلیت کا اقرار تو خود مولا کائنات نے کیا، اگر وہ تم انہیں مانتے ہو تو کم از کم ان کے اقوال کو تو مانو، یا ان مراجع کو مانو جس کی بنیاد انہوں نے افضل انہیں خود قرار دیا، ان کی افضلیت کا بیان درجنوں مقامات پر، ایک مقام پہ نہیں۔ اور اگر تم سمجھتے ہو کہ مصلحتوں کی بنیاد پہ انہوں نے کیا تھا، جیسا کہ تم خلافت کے باب میں کہتے ہو، تو ظالموں میں تم سے پوچھوں گا کہ کیا وہ حسین سے بھی کمزور تھے؟ حسین نے مصلحت کی بنیاد پر یزید کی بیعت نہیں کی، 72 افراد کی جان دے دی، تو مولا کائنات حد اللہ الغالب کیا ان سے بھی کمزور تھے؟ مصلحت کی بنیاد پہ قبول کر لیا سب کچھ، مصلحت کا نام دے کے الزام لگا رہے ہو، کمزور قرار دے رہے ہو ہماری اس ذات کو جس پہ ہماری جانیں قربان ہیں، جنہیں اسد اللہ غالب کہا گیا ہے، جو شیر اسلام کے اور جن کی عظمتیں فاتح خیبر کی دلیل ہیں، ان کو کمزور کہہ رہے ہو؟ سیاست کی بنیاد پہ انہوں نے مصلحتیں قبول کر لیا تھا، 3 خلافتوں کو، اسے برداشت کرتے رہے، یہ سب ظالمانہ طریقہ کار ہے جو ناقابل برداشت ہے۔ میں عرض کرنا چاہتا ہوں میرے عزیز ساتھیو، آخری بات، اتنا وقت نہیں ہے، بہت تفصیلی گفتگو ہو سکتی، کہ جناب صدیق نہ ہوتے تو آج اسلام نہ ہوتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ فرمایا، خلافت آپ کے ذمے آئی، اور پھر آپ نے دیکھا کہ سب سے بڑا فتنہ جو تھا وہ تھا اس دور کے مسیلمہ کذاب کا فتنہ، اور انہوں نبوت کا، اس نے نبوت کے دعوت کی بہت بڑی فوج تیار کر لی تھی، اس کے ساتھ دوسرا فتنہ مانعین زکات کا تھا، اور تیسرا فتنہ روم کی سرحدوں پر غیر مسلم قوتوں کا اکٹھا ہونا تھا، جس کے لیے جناب اسامہ کو اللہ کے رسول مرتب فرمایا تھا۔ اب تینوں فتنوں کے بارے میں سوچئے، کسی نے کہا حضور مانعین زکات 3 باتیں تو مانتے ہیں، صرف زکات کا انکار کر رہے ہیں، آپ انہیں بعد میں نپٹ لیجئے گا، ابھی اور دوسرے فتنے ہیں۔ مدینے کی سرحدوں میں آپ نے فرمایا کہ اگر زکات کے منکرین ایک نکیل بھی اونٹ کی روکنا چاہے تو میں جب تک کہ اسے نہ لے لوں میں جہاد کروں گا، میرے نبی نے دین مکمل کر دیا ہے، الیوم اکملت لکم دینکم، اور اب اس دین میں کوئی کمی میں برداشت نہیں کر سکتا۔ اگر برداشت کر لیا ہوتا تو کیا ہوتا؟ پہلے زکات کا انکار، پھر نماز کا اور حج کا، اور دین ختم ہو چکا ہوتا۔ دوسرا جو مرحلہ تھا وہ ختم نبوت کا تھا، عقیدہ ختم نبوت ہمارے عقائد کی سب سے اصل ہے، رسالت کے اقرار کے بعد ختم نبوت کا اقرار اگر ہم نہیں کرتے تو یقین مان لیجئے کہ ہم مسلمان نہیں ہیں۔ وہ خاتم النبیین تھے عزیزان ملت اسلامیہ، اور نبوت کا دعویٰ کیا مسلمان نے، ایسے موقع پہ آپ نے جہاد کا اعلان فرمایا، کسی نے کہا حضور بہت طاقتور ہے وہ، کہیں ایسا نہ ہو کہ مدینے پہ حملہ ہو جائے، تو آپ نے فرمایا مدینے کے بسنے والوں کی رانوں کے گوشت جنگل کے جانور لے جائیں تو گوارا ہے، مگر یہ گوارا نہیں کہ رسول پاک کی نبوت میں شب خون مارنے والا بھی زندہ رہے اور ابوبکر بھی زندہ رہے، اور پھر آپ نے اسے بھی ختم فرمایا۔ اور تیسرا جو مرحلہ تھا وہ اسامہ کے لشکر کا تھا، صحابہ نے مشورہ دیا حضور یہ اسامہ نوجوان ہیں، ان کی قیادت میں بدر و احد کے مجاہدین شریک ہو رہے ہیں، کسی تجربہ کار کو باضابطہ طور پہ مقرر کر دیے، تو فرماتے ہیں جسے رسول نے مقرر کیا ہو اسے میں معذور کرنے والا کون ہوں؟ اسامہ ہی لشکر کی قیادت کریں گے، اور پھر جس انداز سے قیادت کی ہو آپ جانتے ہیں، صدیق کو
رسول نے مقرر کیا ہے تم معذور کرنے والے کون ہوتے ہو. السلام علیکم.